اتہ وس شور اس وقت گئی سہ یہ گزریو تتھ نظر ٹوٹل کھا امس لگ ہیک زو بانگ اس پڑن بانگ اس پڑن یہ گزریو ام دیو دم گئی اس سوری ہی بندیج دیو بندیج بندیج دیتو نا کہین کر کمت اس وقت امس ول گزریس یہ تستان چور کاریت ریز دیت کورس گانڈ اصل پن با حساب پن گئی ڈاکٹرس آن ڈاکٹر تہ کہین ٹوٹل اس بیتن وی کور کمت دبک میڈیا بوائے کورک تم فون آئے توتھ تم تک کس تین ایس ایچ او آ تم لگ یت بڑک بن ہیر کورک نا نا بن ول منٹن دہن منٹن دہن ولو بن بن ہسا بول تی تل بورک ایمبولینس نہ کت نہ کی نت اتھے کن یہ کڑ سا یہ لڑس کس یہ سا شور کر ڈاکٹرز کی لاپرواہی اور ایک 22 سالہ نوجوان کی جان گئی ایسا اہل خانہ کا جو ہے الزام ہے. اور آپ کو بتا دے کہ جنوبی کشمیر کے کلگام ضلع میں جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہیں وہاں کا یہ معاملہ ہے جہاں پر ایک بانی حال کا ایک مریض آتا ہے اور وہاں پر اسے ایڈمٹ کرایا جاتا ہے. محمد عمران گجر جس کی 22 سال عمر ہوتی ہیں اور اسے گردے کی بیماری ہوتی ہیں لیکن وہاں پر اس کا علاج کیا جاتا ہے شروع کیا جاتا ہے اور رات کے وقت میں اس کی حالت بگڑ جاتی ہیں جس کے بعد وہاں پر اٹینڈنٹس جو اس پیشنٹ کے ساتھ ہوتے ہیں وہ ڈاکٹر کے پاس جو ہیں جاتے ہیں لیکن ڈاکٹر دیکھنے نہیں آتا ہے پوری رات, ایسا اہل خانہ کا کہنا ہے, جس کی وجہ سے اس مریض کی بعد میں موت ہوئی. آج صبح یعنی کہ جمعے کی صبح اس مریض کی وہاں پر ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں موت ہوئی جس کا نام محمد عمران گجر بتایا جا رہا ہے, 22 سالہ جو کہ بانی حال علاقے کا رہنے والا ہے. وہی عمران جس کی موت ہوئی ہے اس کے بھائی کا کہنا ہے کہ اسے ایڈمٹ کرایا گیا تھا ان کی جانب سے اور یہ جو ہے جمعرات کی شام کو ایڈمٹ کرایا گیا تھا اور اس کے بعد جب حالت بگڑ گئی اور ڈاکٹر سے جب ان کی جانب سے کانٹیکٹ کیا گیا تو ڈاکٹر وہاں پر نہیں دیکھنے آیا لیکن نرسز وہاں پر تھی, ڈاکٹر نہیں آیا, جس کے نتیجے میں اس شخص کی حالت بگڑتی چلی گئی اور بالآخر آج صبح اس کی موت واقعہ ہوئی. وہی میڈیکل اسٹوڈنٹ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کلگام کی جانب سے ڈاکٹر افشانہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اس معاملے میں انویسٹیگیشن شروع کر دی گئی ہے اور کوئی بھی اگر اس میں ملوث پایا گیا اس میڈیکل نیگلیجنس میں تو اس کے خلاف بھرپور کاروائی کی جائے گی. لیکن اس سے پہلے بھی ایسے معاملے دیکھے گئے ہیں جہاں پر میڈیکل نیگلیجنس کی بات سامنے آئی اور اسٹیٹمنٹ سیم آیا کی کاروائی ہوگی, لیکن کہیں ایسے معاملے ہیں جن میں پھر کاروائی کہیں بھی نہیں دکھی اور کہیں نہ کہیں ان معاملوں کو سدھارنے کی ضرورت ہے کہ آخر اگر ایک ڈاکٹر 1 لاکھ روپے یا اس سے زائد تنخواہ لیتا ہے تو کس چیز کے لیے لیتا ہے اور ایک میکانزم ہوتا ہے کہ ایک ڈاکٹر کو اگر کسی ڈاکٹر کا ڈے میں ڈیوٹی ہوتی ہے اور اس کے بعد دوسرے ڈاکٹر کو نائٹ کے لیے نائٹ آورز کے لیے رکھا جاتا ہے اسی لیے تاکہ جو نائٹ میں مریض آتے جو رات کے وقت مریض آئے ان کو کوئی پریشانی نہ ہو. لیکن یہاں پر اہل خانہ کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈاکٹر کو کانٹیکٹ کیا گیا لیکن اس کے باوجود بھی وہ ان کے پیشنٹ کو دیکھنے کے لیے نہیں آیا جو کہ کہیں نہ کہیں اس ڈاکٹر کے لیے اگر اس ڈاکٹر نے ایسا کیا ہے تو شرم کی بات ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو اہل خانہ ہے انہوں نے اس میں ایک کمیٹی جو ہے کانسٹیٹیوٹ کرنے کی مانگ کی ہے اور اس معاملے کی تحقیقات جو ہیں وہ بھی اس کا بھی مطالبہ کیا ہے. اور فی الحال یہاں پر ڈاکٹر افشانہ جو کہ میڈیکل سپرنٹنڈنٹ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کلگام ہے ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ انویسٹیگیشن اس میں شروع کی گئی ہے اور کوئی بھی اگر اس میں ملوث پایا جائے گا اس کے خلاف کاروائی عمل میں لائی جائے گی. دیکھتے رہے تامل ارشاد, آپ کو دیتے رہیں گے پل پل کی خبر. شور اس وقت گئی سہ یہ گزریو تتھ نظر ٹوٹل کھا امس لگ ہیک زو بانگ اس پڑن بانگ اس پڑن یہ گزریو ام دیو دم گئی اس سوری ہی بندیج دیو بندیج بندیج دیتو نا کہین کر کمت اس وقت امس ول گزریس یہ تستان چور کاریت ریز دیت کورس گانڈ اصل پن با حساب پن گئی ڈاکٹرس آن ڈاکٹر تہ کہین ٹوٹل اس بیتن وی کور کمت دبک میڈیا بوائے کورک تم تہ فون آئے توتھ تم تک کس تین ایس ایچ او آ تم لگ یت بڑک بن ہیر کورک نا نا بن ول منٹن دہن منٹن دہن ولو بن بن ہسا بول تی تل بورک ایمبولینس نہ کت نہ کی نت اتھے کن یہ کڑ سا یہ لڑس کس یہ سا شور کر
देखिए ये जो सुबह यहाँ पे एक पेशेंट की डेथ हो गई है, बहुत अनफॉर्चुनेट है। ये पेशेंट कल ही एडमिट हुआ है और क्रिटिकल कंडीशन में एडमिट हुआ है। डॉक्टर साहब का कहना है कि हमने इसको बोला था रेफरल के लिए, पेशेंट के अटेंडेंट नहीं माना है तो इसलिए इसको यहाँ पे एडमिट किया हुआ था, लेकिन रात के टाइम पे इसकी डेथ हो गई है। तो फिर भी मैं इन्वेस्टिगेट कर रही हूँ, अगर कोई भी डॉक्टर इसमें कोई नेगलिजेंस की है तो उसके खिलाफ मैं एक्शन लूंगी।